اسلام علیکم جی بارک اسلام کیسے سر آپ شکر الحمدللہ ناشر صاحب ہمارے ہاں مسلمانوں کا ایک عقیدہ یہ بھی ہے کہ منڈنے کے بعد قبر میں عذاب ہوگا فرشتے آ کر مختلف سوال جواب کریں گے میرا آپ سے یہ سوال ہے کیا یہ عقیدہ قرآن سے ثابت ہے کہ قیامت سے پہلے قبر میں بھی عذاب ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن سے بالکل بھی ثابت نہیں ہے کہ قبر میں کچھ سزا اور جزا ہے یہ اللہ کے اس اقتدار کی بے حرومتی ہے نفی ہے جو کہتا ہے کہ قیامت کے روز سب کا اظہار میں کروں سزا اور جزا کے دن کا مالک کون ہے اللہ سبحان وہ کہتا ہے اس دن کا فیصلہ میں کروں گا اس سے پہلے فریش کو اتنی جلدی نہیں ہے کپڑ تو صرف اس کی منجل کو ڈھانپنے کے لیے ایک دریا ہے ایک بندے کو جلا دیا گیا اس کی خبر ہی نہیں بنی کو مچھلیاں کھا گئی سمندر میں گرک ہو گیا تو اس کی خبر ہی نہیں ہے تو پھر کہاں قبر میں اٹھائیں گے اور سدا فرستے آئیں گے اور سوال جواب یہ سب ان کی من گڑھ اور بے وقوفانہ باتیں ہیں جو ڈپنا ہے دین اسلام ایسی کوئی بات نہیں قبر خرسدا اور جنا کے مطلب یہ جب انسان کو مارا جاتا ہے اس کی روح کو لیا جاتا ہے وال میں بردخ میں لے جاتے ہیں یا کہیں اور لے جاتے ہیں تو وہ تو مردہ ہے اس کی مجلس کو ڈاندتے فوراً کر کرتے ورنہ اس میں چھوڑے گا سزا کہاں سے آگئی کوئی ایسا نہیں ہے میں آپ کو قرآن سے دو آیات سناتا ہوں حدیثیں تو دو سو سال پر لکھی گئیں وہ ہمارے دین کا حصہ سب ہی نہیں ہے وہ جس ایک طریق ہے اس لیے قرآن قرآن ہمارا دین ہے قرآن سے سناتا ہوں یہ سورہ یاسم کی آیت نمبر 52 یہ کہہ رہی کہ وہ کہیں گے ہائے ہائے ہماری کم بستی ہمیں قبروں سے کس نے اٹھا دیا اس کا مطلب بورا ہم سے جب وہ صندوق کو توڑا جائے گا جو روحوں کا صندوق ہے جب سور دوبارہ پھونکا جائے گا تو جہاں صندوق وہ صندوق پہ قید ہوئے ہیں ان کو فریز کیا گیا ان کو آداب کر دیا جائے گا وہ اپنی اپنی مٹی کو کٹھا کر کے قبروں سے اٹھے گی بندے کو ایسے لگے گا جیسے وہ سویا ہوا تھا اس سے دیکھیں بیان کر رہی جیسے وہ سویا ہوا کہ آئے ہمیں آرام سے کس نے اٹھا دیا ہم تو سوئے ہوئے تھے ہم, ہم کو خبروں میں کس سے ہماری کام بکتی یعنی وہ سوچیں گے آپ آب, اب ہمارے لیے برا ہونے والا ہے اللہ کے سامنے فریج ہوں گے تو برا ہوگا وہ ہم نے برے کام کیے تھے

تو جیسے سور میں پھوک ماری جائے گی تو مجرم لوگوں کی سالوں میں کٹھا کریں گے کم آنکھوں سے اندے ہوں گے اور چھپکے چھپکے چھپ کے آپ آپس میں باتیں کریں گے کہ لگتا ہے ہم قبروں میں صرف دس دن رہے ہیں وہ کنی دیر رہے کنی دیر نہیں رہے سوائے اللہ کے نظام اور ان میں سے ایک صاف رہے تو جو کہے گا نہیں نہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہم قبروں میں صرف ایک دن رہے ان لا جو ہمارا ایک دن رہے اب مردے کو پتہ نہیں وہ مرا کا سال ہے کہ مردے کو مرے ہزار سال ہو گئے کسی کو سو سال ہو چکا کسی کو دو دن ہو گئے ان کو نہیں پتہ ہمارے کپت ہے یہ توئین کرتی ہے بات ہے کہ ان کو کوئی قبر میں سزا زاج جدا نہیں ہوئی ان کی روح کو کہیں اور لے گیا اور بعد میں اس کو ازاد کیا گیا روح کو توڑا گیا روح کو بھیجا گیا تاکہ اپنے جسم کو اکٹھا کرے پا یہ ہے عمر الہی یہ ہے حکم الہی جو ہمارا ایمان ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ کے فرشتوں پر اللہ پر اور قیامت کے روز پر یوم حشر پر سزا اور جزا کے دن کا مالک اللہ سبحان ہے اور اس لیے اس نے وہ دن کا اپنے پاس رکھا تیار سارا کسی انسانوں کو نہیں مانا یہ تو کہتے ہیں فلانا سردار ہوگا فلانا فلانا ہوگا کوئی بھی نہیں ہوگا وہاں پہ اللہ سبحان اور اس کے مقربین ہوں اور وہاں ٹھیک ٹھیک فیصلہ کیا جائے ٹھیک ٹھیک انصاف ہوگا رتی بھر بھی وہاں پہ ناانصافی نہیں ہوگی کسی کی یہاں جہاں ہم جھوٹے گواہ اور رشوت دے کے اور اس طرح کو خرید لیتے ہیں وہاں پہ ایسا نہیں ہے اللہ کا دربار ہوگا اللہ سبحان کا اس لیے جو نیک لوگ ہیں جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں جو اللہ کے حکموں پر عمل پیرا رہتے ہیں ان کو نہیں ڈرنا چاہیے موت سے وہ یہ یقین رکھیں کہ اللہ سبحان ان کے ساتھ اجر عدیم دے گا اللہ کے ہاں اجر عظیم ہے ان کا ایک مرتبہ ہوگا مقام ہو دنیا میں بے شک وہ غریب ہیں وہ مزدور ہیں وہ بےچارے بالکل طاقت ہیں دنیا کی نظر میں ان کو کوئی در نہیں لیکن اگر انہوں نے زندگی اللہ کے اور اس کے رسول کے حکموں کے مطابق گزاری تو یقیناً ان کے چہرے چمکتے ہوں گے قیامت کے دن اگر انہوں نے شرک نہ کیا ہوگا شرک سے بڑا کائنات میں کوئی گناہ نہیں ہے اللہ سہان کے علاوہ کسی پیغمبر کو کسی ولی کو کسی کتب کو یہ سمجھ لینا کہ وہ حاضر ہوا ہے درجہ دینا اس سے بڑا کائنات میں کفر نہیں ہے اس سے پیرت کیا جائے اور اس سے ادارے میں کیا کہتا سکتا